बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुक्रामत मुग़ल। इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि अडयाला से जो इस वक्त खबरें आई बुशरा बीबी के हवाले से वो इंतहाई खौफनाक और होलनाक है। नुसरत जवेद साहब ने उसकी एक मुकम्मल तस्वीर बयान की है कि इस वक्त उनकी हालत क्या है, उनके साथ सलूक क्या किया जा रहा है, उन पर जो मुसीबतों के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। और उनकी फैमिली की मुलाकात होगी, उनकी फैमिली की मुलाकात ने आके बाहर जो कुछ बताया वो फिर नुसरत जवेद साहब ने अपने शो के अंदर बयान किया। उनको सज़ा सिर्फ इस वजह से दी जा रही है क्योंकि वो इमरान खान की अहली है। दोस्तों से उनकी मुलाकात में इमरान खान भी अपने बार बार पैगाम बाहर जो भिजवाते हैं उसके अंदर यही बताते हैं कि उनकी मुलाकात नहीं होने दी जा रही। बुशरा बीबी गैर सियासी शख्सियत है, उनको सज़ा सिर्फ इस वजह से मिली है कि जो अलकादर ट्रस्ट केस में जो यूनिवर्सिटी बनाई गई उसकी वो ट्रस्टी थी, यानी एक आने का बेनिफिट नहीं लिया गया, लेकिन फिर भी उन्हें सज़ा दी गई। माजी में थोड़ा सा जाए तो इद्दत में निकाह जैसा घटिया केस उन पर बनाया गया कि उनका निकाह नहीं हुआ था। और तोशाना में जो उन्हें सज़ा सुनाई गई थी वो सिर्फ इस वजह से सुनाई गई थी कि वो इमरान खान की अहलिया, यानी निज़ाम कानून अभी तक कन्फ्यूज़ है कि उनको सज़ा किस बुनियाद पर देनी है। अब भी उन्हें सज़ा सुनाई गई है, वो जेल भुगत रही हैं और जो उनकी हालत बयान की गई है वो आगे चल के इस वीडियो में आपको बताता हूँ। इसके अलावा जनाब इमरान खान अभी तक माफ़ी क्यों नहीं मांग रहे? भाई बड़ा मुतालबा किया जा रहा है। आज बैरिस्टर गौहर साहब ने जो रायता पिलाया था उसको रात गए PTI ने समेट तो लिया, लेकिन अभी भी जो माफ़ी मांगने की मांग है वो ख़त्म नहीं हो रही कि इमरान खान को 9 मई पर माफ़ी मांगना होगी। तो एक अयाज मीर साहब ने कॉलम लिखा है 20 अगस्त को, वो आपकी ज़िन्नत करेंगे कि उस कॉलम के अंदर ऐसा क्या है कि अगर इमरान खान में टिपू सुल्तान ना नज़र आ रहा होता तो वो शायद अब तक माफ़ी मांग चुके होते। उस कॉलम के अंदर बड़ी लॉजिक सी गई हैं, मिसाल माजी के हवाले दिए गए हैं। मैं खुद अपने तौर पर उसे बयान कर सकता था, लेकिन जो जिसने लिखा है उसको क्रेडिट देना चाहिए और उसी तरह बयान होना चाहिए जिस तरह उन्होंने लिखा है, यानी हर्फ बहर्फ वो कॉलम इस वीडियो में आगे चलकर मैं आपको बताता हूँ। इसके अलावा सेनेट में अपोजिशन लीडर बनने के लिए जो नाम सामने आया जनाब आज़म स्वाति साहब, अब खबरें ही आ रही हैं कि उन्होंने लॉबिंग के लिए जो अली बुखारी साहब का इस्तेमाल किया, वो कैसे किया और क्या दास्तान अंदर जाके सुनाई गई है जिसकी वजह से अब आज़म खान स्वाति साहब अपोजिशन लीडर यानी शिबली फराज की जगह पर PTI की नुमाइंदगी करेंगे। लेकिन अगर शिबली फराज साहब का केस देखा जाए तो उस पर पेशावर हाई कोर्ट का फैसला तो सामने पड़ा है कि शिबली फराज को नाअहल करने का जो मामला इलेक्शन कमीशन ने आगे बढ़ाया था उसको फुल स्टॉप लगा दिया गया था। लेकिन जल्दी है या फिर कोई बेहतर प्लान है जिसकी वजह से आज़म स्वाति साहब और दूसरी जानब महमूद अजगज़ई साहब का नाम भी सामने आया। लेकिन अभी वीडियो के आगाज़ में आपको बता दूं कि महमूद अजगज़ई साहब के नाम पर PTI की सियासी कमेटी में काफ़ी इख्तलाफ पाया गया और वो इससे खुश नहीं है कि PTI के बाहर यानी PK मैक पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह को अपोजिशन लीडर बना दिया जाए। लेकिन अगर आपको वोट इमरान खान के नाम का मिला और आप इमरान खान के नाम पर आकर असम्बलियों में और सियासत में बैठे हुए हैं तो आपको फैसला तो फिर इमरान खान का ही मानना पड़ेगा। इस वाले से मज़ीद क्या तफसीलात है और जो शहबाज गिल साहब को पार्टी से निकलवाने की कोशिश की गई है और वो कोशिश नाकाम हुई है, वो भी वीडियो में आगे चल के तफसीलात आपके साथ शेयर करता हूँ। शुरू कर लेते हैं जो इस वक्त अडयाला जेल से खबर सामने आई है और नुसरत जवेद साहब ने अपने शो के अंदर ये बुशरा बीबी की हालत बयान की है कि बुशरा बीबी के कमरे में जनाब जो उनको वो सेल दिया गया है उसके अंदर नंगे बिजली के तार छोड़ दिए गए हैं। बकौल उनके बुशरा बीबी को ज़ख़म भी है पाँव पर, यानी वो ज़ख्मी है क्योंकि उस के सेल के अंदर कुछ कीड़े थे, कीड़े ने उनको काट लिया और उससे वो ज़ख्मी हुई और ज़ख्मी होने की बुनियाद पर की वजह से वो अपने कपड़े धो नहीं पा रही थी। उन्होंने रिक्वेस्ट की कि ये जो मेरे वाले कपड़े हैं ये धुलवा दीजिए, तो वहाँ से आर्डर यही है कि आपके कपड़े आप खुद दिनें धोइए। क्या सूरत हाल है वो सारी की सारी आपके सामने रखते हैं कि जनाब बारिश के मौसम में बुशरा बीबी के कमरे में सेल में बिजली के नंगे तार छोड़ दिए गए हैं, जो इससे पहले कभी किसी कैदी के साथ ऐसा सलूक नहीं हुआ। और आज ही एक बात और भी सामने आई बकौल जनाब जवेद हाशमी साहब के कि किसी को इतना कैद तन्हाई में नहीं रखा जा सकता, 4 दिन से ज़्यादा नहीं रखा जा सकता, लेकिन इस मुल्क में आइन और कानून हो तो तब तो ये बात मानी जा सकती है जितने दिन से इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा जा रहा है। और ये सूरत हाल अगर हम जो सुनते हैं नुसरत जवेद साहब बयान करते हैं उससे भी यही लगता है कि ना सिर्फ इमरान खान बल्कि बुशरा बीबी को भी कैद तन्हाई में रखा हुआ है। ज़रा गुफ्तगू सुनिए। बानी साहब को तो सिर्फ ये वकील मिले ना, अली बुखारी साहब। इन वकील साहब के आने से पहले बुशरा बीबी की फैमिली जो है उनकी मुलाकात हुई है और बुशरा बीबी की फैमिली के लोगों ने बेतहाशा लोगों से राबिता किया है, सहाफ़ी दोस्तों से, और उन्हें ये कहा है कि ये बहुत ज्यादती की बात है
اور جیسے وہ اس طرح کا شکوہ شکایت کے جیسے شاہ محمود قریشی صاحب کے جاننے والے یا چودھری پرویز الہی صاحب کے کبھی وہ بھی جیل کاٹ رہے ہیں اور پورے انداز میں کاٹ رہے ہیں. یا جیسے ڈاکٹر یاسمین راشد کا ذکر ہوتا ہے کہ میڈیا ان کا ذکر نہیں کر رہا. ان کا یہ دعویٰ ہے, بشریٰ بی بی کی فیملی کا یہ دعویٰ ہے کہ بشریٰ بی بی جو ہے وہ بالکل مورلی ڈاؤن ہو چکی ہیں, ان کا رنگ پیلا پڑ گیا ہے. وہ یہ دعویٰ کر رہی ہیں کہ جی جان بوجھ کر بارش کے اس موسم میں میرے کمرے میں جو ہے وہ کوئی تارے بجلی کی چھوڑ دی گئی ہیں, لٹکا دی گئی ہیں, اور مجھے کرنٹ لگ چکے ہیں 3-4 مرتبہ. بشریٰ بی بی صاحبہ کو ان کے بقول 2-3 مرتبہ کرنٹ. دوسرا وہ پنجابی میں کہتے ہیں کن کھجورا, وہ ایک ہوتا ہے نا, ایک ریپٹائل قسم کی چیز, انہوں نے پاؤں پہ کچھ پٹیاں باندھی ہوئی تھی. تیسرا وہ بہت زیادہ گلا کرتی ہیں کہ مجھے اکثر ہفتے میں 2-3 دن بخار ہو جاتا ہے. میں ان سے کہتی ہوں کہ میں اپنے کپڑے خود نہیں دھو سکتی, آپ برائے مہربانی سے باہر سے دھلوا لیں, اور یا میرے گھر والے تو وہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں خود دھو کپڑے. تو چونکہ ظاہر ہے وہ ساری بات اپنے شوہر کی موجودگی میں کر رہی تھی. آپ کو ماضی میں یاد ہوگا مریم نواز صاحبہ اپنے جیل میں کاٹے ہوئے دن جو میڈیا پر آ کر بیان کرتی تھی, وہ کہتی تھی کہ میں نے فرائی پین سے کپڑے استری کیے, میں نے وہاں پر واش روم کے اندر جو کموڈ ہے اسے جناب بالکل کلین کیا. لیکن جو تصویریں پھر بعد میں سامنے آئیں وہ بڑا سا ایک ہال جس میں ایک بڑا سا بیڈ لگا ہوا تھا, اس حوالے سے جو دعوے کیے جا رہے تھے کہ انہیں اس طرح کی مشکلات میں رکھا گیا تھا. لیکن اب جو داستان ہمیں نصرت جاوید صاحب سنا رہے ہیں, اس حوالے سے تو کبھی ہم نے قصے نہیں سنے کہ کسی خاتون کو جو سابق خاتون اول ہوں, وزیر اعظم کی اہلیہ ہوں, سابق وزیر اعظم کی اہلیہ, ان کے ساتھ بی گریڈ, سی گریڈ, 3rd گریڈ سلوک کیا جا رہا ہو, کہ انہیں جیل کے اندر کرنٹ بھی لگ چکا ہو, ان کے پاؤں بھی زخمی ہوں, انہیں پٹیاں بھی باندھی ہوئی, انہیں بخار بھی بار بار ہو رہا ہو, لیکن ان کی داد رسی نہ کی جائے, صرف اس وجہ سے کہ جب عمران خان کو توڑنا ہے تو پھر بشریٰ بی بی پر مظالم کو بڑھا دیا جائے. یہ باتیں اکثر تجزیات میں کی جاتی ہیں, لیکن آج یہ جو داستان انہوں نے بیان کیا اس کے بعد لگتا ہے کہ اگر یہ عمران خان کو داستان سنا بھی دی جائے تو کیا عمران خان پر اس کا کوئی اثر ہوگا, اور وہ اثر ہوگا تو پھر وہ جو کلمات کہتے ہیں نظام کے کنٹرول اعلیٰ کے حوالے سے, جن کا پورے نظام پر اس وقت گرفت ہے, پھر ان کے حوالے سے خبریں سامنے آئے گی کہ ان کو یہ کہہ دیا گیا, وہ کہہ دیا گیا. اب آ جاتے ہیں کہ عمران خان ٹوٹ کیوں نہیں رہا. عمران خان سے بار بار معافی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے, لیکن عمران خان کے ٹس سے مس نہیں ہو رہے. وہ کہتے ہیں یہ کون سا طریقہ ہے کہ مظلوم سے معافی مانگی جائے, جو ظالم ہے اسے معافی مانگنی چاہیے. تو پھر ایک کالم لکھا گیا جناب معافی کا حسین راستہ. ایاز امیر صاحب جو ویسے تو ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے, لیکن یہ دنیا نیوز میں کالم لکھتے ہیں, جرنلزم بھی کرتے ہیں, اور مختلف شوز میں آپ ان کا تجزیہ بھی سنتے ہیں. یہ انہوں نے کالم ان کا چھپا ہے 20/8/2025 کو. لکھتے ہیں کہ معافی تلافی تو ٹیپو سلطان بھی کر سکتا تھا, انگریزوں سے لڑنا محال تھا. انگریز تب صرف ایک ہندوستانی طاقت نہیں تھے بلکہ عالمی طاقت بن چکے تھے. طاقت اور وسائل کے لحاظ سے ٹیپو سلطان کا ان سے کوئی مقابلہ نہ تھا, لیکن جھکنے کا سبق اپنے نامور باپ حیدر علی سے انہوں نے سیکھا نہیں تھا. لہٰذا مفاہمت یا عملیت پسندی کے نام پر انگریزوں کے تابع نہ ہوا اور اس راستے میں شہید ہو گئے. راجے مہاراجے تو ہندوستان میں بہت رہے, لیکن آج تک صرف ٹیپو سلطان کے مزار پر لوگ حاضریاں دیتے ہیں. مفاہمت اور عملیت پسندی خوبصورت الفاظ ہیں, اپنی جگہ حکمت اور دانش مندی کا نام ہے, لیکن بہت سے تناظر ایسے بھی ہوتے ہیں جن میں بزدلی کے مترادف بن جاتے ہیں. 1958 میں تب کی مسلم لیگ کا سربراہ خان عبد القیوم خان بہت بڑا لیڈر مانا جاتا تھا. فروری 1959 میں ملک میں پہلے عام انتخابات ہونے تھے اور سمجھا یہی جا رہا تھا کہ خان قیوم اور مسلم لیگ میدان مار جائیں گے, لیکن مارشل لا لگ گیا. خان قیوم کی گرفتاری عمل میں آئی گئی. جیل کے حالات خان صاحب کی طبیعت پر ناگوار گزرے, اور جیل سے ہی انہوں نے ایک لمبا خط جنرل ایوب خان کو لکھا کہ طبیعت ناساز ہے, فلاں فلاں بیماریاں ہیں, لہٰذا رہائی ہو جائے تو آپ کی مہربانی ہوگی. یہی مثال ہم نواز شریف صاحب کی بھی دیکھتے ہیں کہ جب وہ جیل میں گئے تھے کو کتنے پلیٹلیٹس گرے تھے, ان کو کتنی مرتبہ ہارٹ اٹیک ہو چکا تھا, کتنے ان کے بائی پاس ہو چکے تھے, دماغ کے کتنے فیصد ان کی شریانیں بند تھی, کیا کچھ بیماریاں نہیں ان کی بتائی گئی تھی. تو ہسٹری جو ہے اپنے آپ کو رپیٹ ضرور کرتی ہے, کریکٹرز کے نام ڈیفرنٹ آ جاتے ہیں جناب. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ فلاں فلاں بیماریاں, لہٰذا رہائی ہو جائے تو آپ کی مہربانی ہوگی. خان صاحب کی رہائی ہو گئی اور گو سیاست میں آخری دم تک رہے, مگر جو لیڈری ان کی تھی وہ اس خط سے ہمیشہ کے لیے چلی گئی. 1970 میں پی این اے کے جنرل سیکرٹری رفیق باجوہ تھے. بھٹو مخالف تحریک کے حوالے سے بڑی شہرت ان کی ہوا کرتی تھی. ان کی قسمت ہاری جب ذوالفقار علی بھٹو سے خفیہ ملاقات کر بیٹھے اور یہ خبر لیک ہو گئی. جنرل سیکرٹری کے عہدے سے فارغ ہوئے اور گوشے گمنامی میں ایسے گئے کہ پتہ ہی نہ چلتا تھا کہ ان کا کیا بنا. تحریک آزادی ہند میں کانگریس کے کتنے لیڈر تھے جنہوں نے جیلیں کاٹی. جواہر لال نہرو اور مولانا ابوالکلام آزاد سالہ سال جیلوں میں رہے.
पंडित नेहरू की जो अंग्रेज़ी में एक दो मशहूर किताबें हैं जेलों में ही लिखी गई। अंग्रेज़ सरकार के साथ ये लीडर मामलात कर सकते थे, लेकिन करते तो फिर लीडर ना रहते। नेल्सन मंडेला की बात तो यहाँ करनी नहीं चाहिए, हमारी सियासत में उनकी बात फिट ही नहीं होती, वो कहाँ और हमारे हालात कहाँ। लेकिन इतना तो याद रहे कि 25-26 साल राबन जजीरे की जेल में रहे, जहाँ के हालात बहुत ही कठिन थे। जवानी चलेगी, ज़िंदगी का इतना बड़ा हिस्सा जेल की नज़र हो गया, लेकिन अपने कदमों पर रहे और तारीख़ी आलम में अमर हो गए। भुट्टो भी माफ़ी मांग सकता था, लेकिन फिर भुट्टो ना रहता। क्या कुछ उन्होंने जेल में बर्दाश्त नहीं किया। आखिर में तो बहुत कमज़ोर होकर रह गए थे, खाना ज़्यादा खाते नहीं थे, कॉफ़ी और सिगार और किताबों पर गुजारा होता था। सुपरिटेंडेंट पिंडी जेल यार मोहम्मद दरियाना ने ब्लैक वारंट की इतला दी। लम्हा भर तो शाक हुआ, लेकिन जल्द ही संभल के दरियाना से कहा कि शेव बड़ी हुई है, शेव का सामान चाहिए, किसी मौलवी की मौत नहीं मरना चाहता। मौत सर पर मंडला रही हो और एक ऐसी बात कहना, यह कोई हिम्मत वाला शख्स ही कर सकता है। असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट मजीद कुरैशी, जिसने सुबह भुट्टो को फांसी गाड़ ले जाना था, ने कहा कि 1-1:30 बजे सेल में पहुंचा तो भुट्टो गहरी नींद सोए हुए थे और उन्हें बुलाकर हिलाकर जगाया गया। तख्तेदार आपका मुंतज़िर हो और आपको नींद आ जाए, किन मजबूत असाब का वो शख्स होगा। माफ़ी या मुफाहमत की राय देने वाले अपनी दानिश में बहुत मुखलिस होंगे, लेकिन भूल जाते हैं कि हमारे जैसे हालात में बात सिर्फ माफ़ी तक नहीं रहती। कोई झुकने को तैयार हो जाए तो जब तक नाक ना रगड़े अगलों को चैन नहीं आता। बड़े ईवानों को एक तरफ रखिए, थानों में थानेदार से माफ़ी मांगे तो जब तक आप पूरा जलील ना हो जान बख्शी नहीं होती। जैसे हम तकदीर कहते हैं, वो क्या चीज़ होती है? किसी का किरदार और मिजाज वही तकदीर होती है। कैरेक्टर इज़ डेस्टिनी। ज़िंदगी में ऐसे मौके आते हैं जब इंसान को खड़ा होना चाहिए, लेकिन कमज़ोर आदमी ऐसा नहीं कर सकता और यही उसकी तकदीर होती है। भुट्टो जनरल ज़िया से माफ़ी मांग ही नहीं सकता था, क्योंकि उस अंदाज से झुकना उसके टेम्परामेंट का हिस्सा नहीं था। अकड़ खान था और आखिरी दम तक अकड़ खान रहा। नवाब मोहम्मद अकबर खान बुगटी जनरल मुशर्रफ से समझौता नहीं कर सकता था। थोड़ा झुक जाता और जान बच जाती। बुढ़ापे में हैट पहनकर और ऊँट पर सवार होकर पहाड़ों पर जाने की ज़रूरत क्या थी। नवाब आदमी था, नवाबी में ज़िंदगी के आखिरी दिन गुजारता। ऐसे बलोच सरदारों की कमी नहीं जो मफामत और चापलूसी के बादशाह ना हो, लेकिन नवाब अकबर खान बुगटी और ढंग का इंसान था। हमारी ज़ुबान में इतना अमलियत पसंद नहीं था, और होता तो शायद कुछ और साल जी लेता। इमरान खान को नसीहत करने वालों की कोई कमी नहीं। अब तो नसीहत पर ममूर एक बाकायदा इंडस्ट्री कायम हो रही है। माफ़ी या मुफाहमत की नसीहत करने वालों का असल मुद्दा यह है कि वह थोड़ा झुक जाते हैं, आंखों में इल्तिजा का तासुर ले आए, और ऐसा करें तो उनके लिए आसानियाँ पैदा हो सकती हैं। ऐसे हजरात पहले तो ये बताएं कि कैदी के मिजाज में झुकने का आंसर थोड़ा सा भी मौजूद। जब किसी इंसान में एक चीज़ सिरे से मौजूद ही नहीं, तो फिर ये सवाल किस तरह बनता है कि उसे इस तरफ माइल किया जाए। दूसरा सवाल यह है कि अगर झुकने पर अपने आप को आमादा कर भी लेता है तो क्या बात वहाँ ख़त्म हो जाएगी? अमीर तैमूर के सामने बस यजीद ने हथियार डाले तो उसे एक पिंजरे में डाल दिया गया ताकि पूरी ज़िंदगी उसकी हालत देख सके। बगदाद पर हलाकू खान का कहर नाजल हुआ तो खलीफा मुतसिम की शिकस्त और बेबसी उसकी तस्कीन के लिए काफ़ी न थी। अब्बासियों के आखिरी खलीफा को कालीन में लपेटा गया और ऊपर से मंगोल घोड़े दौड़ाए गए जब तक कि उसका आखिरी सांस ख़त्म ना हुआ। हमारे माहौल में मुफाहमत का दर्स अब्दी रसवाई को दावत देने के बराबर है। ये बिल्कुल दुरुस्त बात कह रहे, और बेबसी उसकी तस्कीन के लिए काफ़ी न थी। इसके बाद वो कहते हैं कि जनाब, इससे इनकार नहीं कि इमरान खान से गलतियां हुई। बड़े आदमी बड़ी गलतियां करते हैं। भुट्टो से भी बहुत गलतियां हुई और उनका खमियाजा उन्होंने भुगता। ये और बात है कि हमारे जैसे माशरों में इंसाफ और एहतसाब के पैमाने दोहरे मेयार के होते हैं। बड़े बड़े वाक़यात की पूछगछ यहाँ नामुमकिन हो जाती। कोई पैमाना इंसाफ नहीं जो ऐसे सानियात का अहाता कर सके। आम सियासतदान बेशतर चीज़ों से बरी ज़िम्मा होते हैं, मगर यहाँ तारीख ये रही है कि मुल्क खुदादाद में गुनाह अजीम मकबूल लीडर होना है, जो बिल्कुल माजी में भी हमने देखा। आपको लाख इख्तलाफ हो, जो भुट्टो साहब का अंजाम हुआ उसमें बेसिकली वो इलेक्शंस के अंदर धांधली और उसके बाद जो कुछ हालात पैदा हुए और उनके नतीजे में भुट्टो साहब जो डट गए थे वो उनको आज तक जिंदा रखे हुए। इसके अलावा नवाज शरीफ को जब 2/3 मेजॉरिटी दिलवाई गई थी, वही नवाज शरीफ के गले के लिए तोक बन गई थी। फिर क्या उनके साथ हुआ और फिर वो उन्होंने अपने आप को लीडर के बजाय भगोड़ा कैसे साबित किया, ये भी तारीख में है। वो अगर डट जाते तो शायद आज हम में होते ना, और उनका नाम कम अज़ कम जिंदा होता। आगे चल के वो कहते हैं मकबूलियत ज़्यादा हो तो लर्जा तारी होने लगता है। अवाम ने कबूलियत का शर बख्शा तो इक़्तिदार के बसीदा स्तूनों को ख़तरा महसूस होने लगता है। फिर ऐसे मकबूल आम लीडर के लिए किसी कोताही या गलती की गुंजाइश नहीं रहती।
ایوب خان ریٹائر ہو گئے تو ان سے کسی کو کیا ڈر تھا؟ اقتدار سے فارغ یحییٰ خان بے ضرر ہو گئے۔ بھٹو کی بات اور تھی، تب کے حکمرانوں کے لیے خطرہ تھا، 1977 سے 79 میں انہوں نے معاف نہیں کیا جا سکتا تھا۔ باقی نتیجہ سمجھدار لوگ خود اخذ کر سکتے ہیں، یعنی آج اگر عمران خان ڈٹے ہیں تو تاریخ بھی انہیں یاد رکھیں گی، لیکن اللہ نہ کرے ان کا انجام جو ہے بھٹو صاحب کے انجام کی طرح ہو، وہ زندہ جاوید باہر نکلیں تاکہ ایک نئی مثال قائم ہو، تاکہ لوگوں کو ان کی کہانیاں جو بھی جیل سے پتہ چل رہی ہیں وہ جیل سے باہر نکل کے بعد بھی پتہ چلے کہ کردار، قد کاٹ، سیاست، اصول اس شکل میں کھڑے ہوتے ہیں، تو لوگ آج پھر ان کو ان کی شکل میں جو ٹیپو سلطان انہیں نظر آتا ہے تو پھر کیوں نظر آتا ہے، اس کی مثال جو ہے وہ ہم زندگی میں دیکھیں گے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں اس ایکسکلوزیو سٹوری کی جانب۔ جناب اپوزیشن لیڈر جناب محمود اچکزئی صاحب اور سینٹ میں اپوزیشن لیڈر جناب اعظم سواتی صاحب۔ اعظم سواتی صاحب ابھی سینیٹر بنے ہیں، ماضی میں ان کے ساتھ جو بھی ظلم ہوئے، زیادتیاں ہوئی، وہ سب ہم گوائیں، لیکن ابھی ایک بڑی گیم ڈالی گئی ہے۔ سب سے پہلا سوال تو اس دن اٹھا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے انہیں چنا تھا عمران خان سے جب رات کے 22 اگست کو جناب سنجانی والا جلسہ منسوخ کروانا تھا، ملتوی کروانا تھا، تو ان کا انتخاب کیا گیا، وہ جیل میں عمران خان سے ملنے گئے، یعنی ان کے کہیں نہ کہیں ساتھ رابطے تو تھے۔ اب کنفرم یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان نے جناب جب 6 لوگوں کے نام ہوں، بیرسٹر گوہر اور سلمان راجہ صاحب اور عمران خان کی بہنیں تک ہوں، ان کی عمران خان سے ملاقات نہ ہو تو علی بخاری جیسے ایک عام ایڈوکیٹ جو ہے، جنہیں خیر عمران خان نے ایم این اے کا ٹکٹ دیا اور وہ الیکشن جیتے ہوئے تھے لیکن فارم 47 پر وہ ہار گئے، یعنی وہ اتنا بڑا نام اس طرح اس فہرست کے حوالے سے نہیں ہے جن میں بیرسٹر گوہر یا بیرسٹر سلمان اکرم راجہ۔ ان کی ملاقات کروانے میں اب بتانے والے یہ بتا رہے ہیں کہ اعظم سواتی صاحب نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے تاکہ وہ جا کے لابنگ کر سکیں اور اپنی کہانی داد رسی سنا سکیں، وہ کتنے دکھی ہیں، وہ کتنے پریشان ہیں، اور عمران خان کی رہائی میں شاید دن رات وہ آنسو بہاتے رہتے ہیں۔ یہ کہانی ان تک پہنچائے گی اور اس کے بعد وہ کامیاب ہوئے۔ یہ روح داد جو ہے، دکھ بھری داستان عمران خان کو بھی پگھلا گئی، اور اب ان کا نام جو ہے اس وجہ سے سامنے آ رہا ہے کہ وہ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر بنیں گے۔ اور دوسری جانب محمود اچکزئی صاحب پر کافی تحفظات پی ٹی اے کے اندر سے ظاہر کر دیے گئے، جو ان کی پولیٹیکل کمیٹی کا اجلاس، اس کے اندر کافی لوگوں نے اعتراض کیا ہے کہ کیسے ممکن ہے جب پی ٹی اے کے اندر اتنے سارے قابل لوگ موجود ہیں تو پھر محمود اچکزئی صاحب۔ عمران خان نے ماضی میں آپ کو یاد ہوگا صدر کے عہدے لے بھی محمود اچکزئی صاحب کے نام کا انتخاب کیا تھا، وہ صرف اس وجہ سے کہ وہ باد مخالف میں بڑا اچھا چلتے ہیں، جب سامنے سے تیز ہوا آ رہی ہو تو وہ بڑا اچھا چلتے ہیں۔ آج عمران خان کے اس فیصلے پر خواجہ آصف صاحب نے بھی کافی تنقید کی ہے، پھر لوگوں نے اس تنقید کے جواب میں ابن الوقتی کے حساب سے وہ شہباز شریف صاحب جو پیٹ پھاڑ کر کرپشن کا پیسہ زرداری صاحب کے نکال رہے تھے، انہیں لاڑکانہ اور لاہور کی سڑکوں پر گھسیٹ رہے تھے، تو وہ ماضی بھی سنایا۔ پھر انہیں نواز شریف جو ماضی میں زرداری صاحب کے بارے میں کہتے رہے وہ بھی سنایا، اور پھر یہ بھی بتایا کہ نواز شریف نے خود جا کے صدر کے لیے زرداری کو ووٹ ڈالا ہے۔ سیاست میں ہر پہ آخر نہیں ہوتا، صرف اصول دیکھے جاتے ہیں۔ آپ کے ساتھ کون سا باصول شخص کھڑا ہے؟ آج عمران خان کو لگ رہے ہیں محمود اچکزئی صاحب جو وہ حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہیں، تو ان کا نام آ گیا۔ اب پی ٹی اے کے اندر سے ایسا کون سا کردار والا، بلند کردار والا شخص ہے جو اپوزیشن لیڈر بننا چاہتا ہے، جس کی لابنگ کمپلیٹ ہو چکی تھی، وہ یعنی مکمل طور پر ذہنی طور پر تیار ہو چکا تھا کہ عمر ایوب صاحب کی اگر واپسی نہیں ہوتی تو پھر وہ اپوزیشن لیڈر بنیں گے۔ اس کے حوالے سے شہر اقتدار میں کچھ دن پہلے جناب احمد ڈوگر صاحب کا نام گونج رہا تھا، پھر کوٹ لکھپت جیل میں قید جو ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف لوگوں نے اشارے کیے کہ شاید وہ جو اتنی جلدی بری ہو رہے ہیں وہ الیکشن لڑ کر ضمنی انتخابات جو عمران خان نے فیصلہ کیا، اور پولیٹیکل کمیٹی عمران خان کے اس فیصلے سے بہت خوش ہے کہ ہمیں ضمنی انتخابات لڑنے جا رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں ان ضمنی انتخابات کے جن کے نتائج ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے فرنٹ مین صحافی ڈاکیہ صاحب منیف فاروق صاحب ہمیں کہانیاں سنا چکے ہیں کہاں سے کون جیتے گا، پھر بھی الیکشنز میں جا رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں فارم 47 ہے یا فارم 45 ہے، پھر ووٹ کہاں جاتے ہیں، کیونکہ یہ تو وہ تھے جو پی ٹی اے کے لوگ جیت کر آئے ہوئے تھے جن سے نشستیں خالی کروائی گئی۔ اور آخر میں علی بخاری صاحب کے حوالے سے یہ خبریں اس وقت سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں کہ انہوں نے بہت کوشش کی ہے کہ جا کر شہباز گل صاحب کو پارٹی سے نکلوایا جائے۔ ماضی میں اس پر کام ہو چکا تھا اور کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا تھا کہ عمران خان یہ کہہ چکے ہیں کہ انہیں پارٹی سے نکال دیا جائے، لیکن اب یہ رپورٹس کنفرم ہے کہ عمران خان نے نہ کر دیا کہ وہ جو کام کر رہا ہے ٹھیک کر رہا ہے، یعنی شہباز گل کو پارٹی سے نکالنے سے عمران خان نے انکار کر دیا۔ تو دیکھتے ہیں پھر آگے مزید کیا خبریں آتی ہیں، آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ فی الحال اس ویڈیو سے کرامت مغل کو اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔